आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। नए साल के आगाज पर मारूफ तहकीकी इदारे गैलप इंटरनेशनल ने अपने ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे की रिपोर्ट शाया की है और इस रिपोर्ट में भी पाकिस्तान को इक्तसादी और अमन के हवाले से भारत पर वाज़ेह बरतरी हासिल होने का दावा किया गया है। ये सर्वे 60 ममालिक पर किया गया कि जिसमें पाकिस्तान में 51% लोग आने वाले साल के बारे में पुरुमीद हैं, जबकि भारत में ये शरह फकत 39% है। इक्तसादी हवाले से 53% पाकिस्तानी 2026 को खुशहाली का साल समझते हैं, कि जो आलमी औस यानी 24% से नुमाया तौर पर बुलंद है। अमन के हवाले से 52% पाकिस्तानियों को उम्मीद है कि दुनिया में अमन बढ़ेगा, जबकि भारत में ये शरह सिर्फ 26% है। मुईशत और अमन के हवाले से ये सतह पाकिस्तान में 1994 के बाद रिकॉर्ड की गई उम्मीदों में से बुलंद तरीन सतह बताई जा रही है। ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे के मुताबिक खसूसी तौर पर यह रुझान 1990 की दहाई के आखिर और 2010 की दहाई के औसत में देखा गया था। ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे के मुताबिक मजमूई उम्मीद, इक्तसादी खुशहाली और अमन की तवक्को के 3 अहम पैमानों में पाकिस्तान में आलमी औसत से बेहतर परफॉर्म किया है और 2 पैमानों में भारत पर सबकत हासिल की है। मजमूई तौर पर 31% का नेट मुस्बत रुझान बनता है। माहिरीन के मुताबिक गैर यकीनी आलमी माहौल के बावजूद पाकिस्तानी अवाम 2026 के हवाले से पुरएतमाद और पुरुमीद हैं कि ये सर्वे मुआशी तरक्की और आलमी अमन के बारे में पाकिस्तान के बेहतर अवामी रुझानात की अक्कासी करता है। ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे के अलावा बरतानिया से शाया होने वाला मारूफ अंग्रेजी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स अपनी सालाना जायजा रिपोर्ट में 2025 को भारत के लिए इस्तेहकाम या मजबूत पेशरफ्त की बजाय बहरानों का साल करार दे रहा है। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट में यह वाज़ेह किया है कि पाक भारत फौजी कशीदगी, अमरीका के साथ तजारती महाजराई, करेंसी की कमजोरी और मुआशी बेचैनी ने भारत को 2025 में मसाइल की जद में रखा। नाकाम स्ट्रेटेजिक खुद मुख्तारी के बायस भारत को अमरीका, चीन और रूस के साथ ताल्लुकात बरकरार रखने पर मजबूर होना पड़ा। अमरीका भारत तजारती मुआहिदा मुतअद्दिद बार मुलतवी हुआ और अमरीकी टैरिफ के नफाज की वजह से भारत को इक्तसादी दबाव का सामना रहा। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक जीएसटी की इस्लाहात महदूद शोबों तक रहने के बायस मुआशी तरक्की रुकावट का शिकार रही। भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले में गिरावट का शिकार रहा और रुपए की इस गिरावट और तेल की कीमतों में इजाफे की वजह से भारत में मुआशी बहरान मजीद गहरा होता नजर आया। फाइनेंशियल टाइम्स की सालाना जायजा रिपोर्ट और ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे दोनों में भारत के लिए साल 2025 पाकिस्तान के मुकाबले में बहरानों का साल साबित हुआ। गैलप सर्वे में पाकिस्तानियों ने 2026 को उम्मीदों का साल करार दिया है और इसी उम्मीद की एक झलक आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के शानदार आगाज पर देखी गई। KSE 100 इंडेक्स तारीख की एक नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज और 2026 के पहले दिन बाजार हिस्स में गैर मामूली तेजी देखने में आई और KSE 100 इंडेक्स 2301 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,74,355 पॉइंट्स की तारीखी सतह पर बंद हुआ। नाज़रीन, आज ये इदारा शुमारियात ने हाउस होल्ड इकोनॉमिक सर्वे भी जारी किया है। सर्वे के मुताबिक मुल्क में शरह ख्वानदगी 3% बढ़कर 63% तक पहुंच गई है। पंजाब में शरह ख्वानदगी 68%, जबकि बलूचिस्तान में सबसे कम 49% रिकॉर्ड रही। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक स्कूल से बाहर बच्चों की शरह में कमी के साथ शरह 30% से कम होकर 28% रह गई। रिपोर्ट के मुताबिक मुकम्मल हिफाजती टीका जात यानी कि वैक्सीनेशन की कवरेज 68% से बढ़कर 73% हो गई है, जबकि फी 1000 नौज़ायदा बच्चों में अमवात की शरह 41 से कम होकर 35 हो गई है और शीरख्वार बच्चों की अमवात की शरह 60 से कम होकर 47 हो गई है। ये तो थी हालिया सर्वेज और फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट्स, लेकिन अब अगर साल 2025 का अहाता किया जाए तो जहां दुनिया भर की इकोनॉमीज दबाव का शिकार दिखाई दी, पाकिस्तान ने अपने मुआशी इशारियों में वो बेहतरी दिखाई कि जिसका एतराफ IMF और वर्ल्ड बैंक जैसे अदारों ने भी किया है। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग में भी बेहतरी देखने को मिली और डिफॉल्ट के खतरात भी अपनी कम तरीन सतह पर आ गए। एक साल में स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 53% इजाफा हुआ। KSE 100 इंडेक्स 1,15,000 से 1,74,000 पॉइंट्स तक पहुंच गया। 2025 में पाकिस्तान ने अफराते ज़र की शरह को रिकॉर्ड हद तक कम करने में कामयाबी हासिल की। महंगाई की शरह 38% से कम होकर सिंगल डिजिट रिकॉर्ड की गई, मगर
महंगी बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की बुलंद कीमतों ने आम आदमी पर दबाव बरकरार रखा और कुव्वते खरीद भी मुतासिर दिखाई दी अमली तौर पर। इसी तरह गुज़िश्ता साल के मुकाबले में पाकिस्तान की GDP शरह नमू में भी इजाफा हुआ। महंगाई में कमी के पेश नजर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रवा माह मॉनेटरी पॉलिसी के तहत शरह सूद को कम करके 10.5% कर दिया ताकि निजी शोबे की सरमायाकारी और सनती सरगर्मियों को फरोग दिया जा सके। ऑल्दो पूरे साल फाइनेंस मिनिस्टर ये कहते रहे और शायद उम्मीद करते रहे कि सिंगल डिजिट्स में इसको लाया जाना चाहिए, मगर 35 रुपए फी यूनिट से जायद बिजली नर्ख, बुलंद बैंक मार्कअप्स और पैदावारी लागत में शामिल दीगर एक्सपेंडिचर्स और अखराजात सनती तरक्की में रुकावट का बायस रहे। इस साल यही वजह थी कि बरामदाद में भी नुमाया इजाफा नहीं देखा जा सका। बराह गैर मुल्की सरमायाकारी और इन्वेस्टमेंट में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 25% कमी देखने में आई है। साल 2025 में SIFC के तहत ज़राअत के शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाने, गोश्त और फलों की बरामदाद के लिए ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव मुतारिफ करवाया गया। मदनियात के शोबे में अमरीकी कंपनियों ने पाकिस्तान में सरमायाकारी का ऐलान किया। दे शोड इंटरेस्ट। SIFC के तहत वजारत खजाना ने डेट मैनेजमेंट ऑफिस और जॉइंट फाइनेंशियल एडवाइजर्स के साथ मिलकर 2 खरब रुपए से जायद मालियत के सकूक बॉन्ड्स का इजरा किया, मगर इन तमाम इकदामात के बावजूद बराह रास्त सरमाए को अट्रैक्ट नहीं किया जा सका। अलबत्ता 2024 के मुकाबले में 2025 में मुल्की मईशत का हुजम और फीकस आमदन में इजाफा रिकॉर्ड बताया गया। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी मईशत का हुजम 407 अरब 90 करोड़ डॉलर हो गया, जबकि फीकस सालाना आमदन 1814 डॉलर पर पहुंच गई। रवा माली साल तरसीलाते ज़र में भी तेजी से इजाफा हुआ। माली साल 2024 के दौरान तरसीलाते ज़र 30.3 अरब डॉलर थी कि जो 26% इजाफे के बाद 2025 में बढ़कर 38.3 अरब डॉलर तक पहुंच गई हैं। मुल्की मईशत से मुतालिक वर्ल्ड बैंक ने तबाहकुन सैलाब के बावजूद मुआशी सूरत हाल को मुस्तहकम करार देते हुए कहा कि चैलेंजेस के बावजूद मुल्क को रिकॉर्ड तरसीलाते ज़र रिमिटेंसेस हासिल हुई। अफराते ज़र में तेजी से कमी और सख्त ढांचा जाती इस्लाहात की गई। आलमी बैंक ने 2025 के दौरान तारीखी मालियाती सरप्लस, करंट अकाउंट सरप्लस और गुर्बत में बड़ी कमी को पाकिस्तान की कामयाबी करार दिया। पाकिस्तान की IT बरामदाद 2025 में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 23.7% इजाफे के साथ 2.8 अरब डॉलर हो गई। IMF शराइत पर हुकूमत ने अखराजात में कमी और आमदन में इजाफा करने का कहा और मुल्की टैक्स आमदन 93 खरब रुपए तक पहुंच गई। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड की तरफ से 7 अरब डॉलर मालियत की एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी की दूसरी और रेजिलियंस एंड सस्टेनेबिलिटी फैसिलिटी के तहत पहली किस्त की मंजूरी दी गई और पाकिस्तान को 1 अरब 20 करोड़ डॉलर मुहैया किया गया। IMF की तरह वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने भी पाकिस्तान की मुआशी इस्तेहकाम की कोशिशों के एतराफ में 700 मिलियन डॉलर के फंड्स की मंजूरी दी। और अगर इदारे शुमारियात की रिपोर्ट को मद्देनजर रखकर अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफे और कमी को देखा जाए, क्योंकि कुव्वते खरीद लोगों की मुतासिर ही रही अमली तौर पर, तो रवा साल चीनी की कीमत में 16.80% इजाफा हुआ। चीनी की कीमत 137 रुपए फी किलो से बढ़कर 160 रुपए फी किलो हो गई है, जबकि एक मौके पर चीनी की फी किलो कीमत 230 रुपए तक पहुंच गई थी। आटा 22.56% महंगा हुआ। 2024 में 20 किलो आटे की औसत कीमत 1795 रुपए थी, जो 2025 में बढ़कर 2200 रुपए हो गई है। एक साल कबल जिंदा ब्रॉयलर चिकन की फी किलो कीमत 410 रुपए थी, जो 2025 में बढ़कर 425 रुपए फी किलो हो गई है। एक साल के दौरान बीफ 13%, गुड़ 12.46%, पिसी हुई मिर्च 10%, अंडे 9.71% और केले की कीमत में 11% इजाफा हुआ है। नाज़रीन, गैस की कीमत में 29% इजाफा देखा गया है। 2025 में 30 लाख से जायद पाकिस्तानी मुल्क छोड़कर बैरूने मुल्क मुंतकिल हो गए और बेरोजगारी और अनएम्प्लॉयमेंट में भी बड़ा इजाफा देखने में आया, इनफैक्ट अ डेकेड हाई। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 2025 में पाकिस्तान में गुर्बत की शरह 25.3% रही, जबकि मारूफ माहिर मुईशत हफीज पाशा का यह मानना है कि हर 5 में से एक शख्स पाकिस्तान में बेरोजगार है और 12 करोड़ से ज्यादा पाकिस्तानी खतरे गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। पेट्रोलियम, टेक्सटाइल, ऑटोमोबाइल, सीमेंट समेत कई शोबों ने अपनी पैदावारी सलाहियत में इजाफा दिखाया, मगर साल 2025 में बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज पाकिस्तान से अपना कारोबार या तो मुकम्मल तौर पर रैप और ख़त्म कर चुकी या फिर अपने शेयर्स फरोख्त कर रही थी। इन कंपनियों में मैन्युफैक्चरिंग, फार्मास्यूटिकल और रोज़मर्रा इस्तेमाल की मसनूआत बनाने वाली भी एक कंपनी शामिल है। 2025 में ही करंट अकाउंट एक बार फिर सरप्लस से खसारे में गया। वफाकी इदारे शुमारियात के जारी करदा तजारती दादोशुमार के मुताबिक तजारती तवाज़ुन यानी कि बरामदाद और दरामदाद के दरमियान फर्क 2025 के आखिरी 5 माह में
23% اضافے کے ساتھ 2.86 ارب ڈالر تک پہنچ گیا۔ تجارتی خسارے میں اضافے کے ساتھ ساتھ حکومت کو سال 2025 کے آخری 6 ماہ میں ٹیکس وصولی کا ہدف اور ٹارگٹ حاصل کرنے میں ناکامی رہی۔ آخری 6 ماہ میں سے 5 ماہ میں ٹیکس ریونیو میں 335 ارب روپے سے زائد کمی کا سامنا کرنا پڑا ہے ہمیں۔ جولائی تا دسمبر 6,479 ارب روپے ہدف کے مقابلے میں وصولی 6,154 ارب رہی۔ اسی طرح اگر روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر کو دیکھ لیا جائے تو گزشتہ 1 سال میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں صرف 1 روپے 59 پیسے کی کمی دیکھنے میں آئی۔ کچھ ناقدین کے مطابق روپے کی قدر کو مستحکم رکھنے کے لیے اوپن مارکیٹ سے ڈالر خریدے گئے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق جنوری 2025 سے ستمبر 2025 کے دوران مقامی فورن ایکسچینج مارکیٹ سے خریدے گئے ڈالرز کی مجموعی مالیت 4 ارب ڈالر سے زائد ہے۔ اور اب اگر صرف جولائی 2025 سے نومبر 2025 کے دوران بیرونی قرض کو دیکھ لیا جائے ناظرین تو اقتصادی امور ڈویژن دستاویزات کے مطابق پاکستان نے جولائی تا نومبر 3 ارب ڈالر سے زائد بیرونی قرض حاصل کیا۔ حکومت کو گزشتہ سال کے مقابلے میں 36 کروڑ 40 لاکھ ڈالر زیادہ فنڈز ملے۔ عالمی مالیاتی اداروں نے 1.25 ارب ڈالر اور مختلف ممالک نے اسی 80 کروڑ 74 لاکھ ڈالر دیے۔ اور اگر اس قرض کو پاکستانی کرنسی میں دیکھا جائے تو 5 ماہ میں حاصل قرض کی مالیت 858 ارب 27 کروڑ روپے بنتی ہے۔ مجموعی طور پر اگر ملکی معیشت کو گزشتہ 1 سال کے تناظر میں دیکھا جائے ناظرین تو بھارت کے ساتھ جنگ اور تباہ کن سیلاب کے باوجود پاکستان نے بہتر پرفارم کیا ہے۔ IMF کے کہنے پر ہی صحیح کچھ اہم ترین اصلاحات کی گئی ہیں، اخراجات میں کٹوتی کی کوشش کی گئی ہے اور نجکاری پلان پر سنجیدگی سے عمل بھی PIA کی پرائیویٹائزیشن کی صورت ہمیں دیکھنے کو ملا ہے۔ مگر کارکردگی اگر اچھی نہیں تو اسے پوری طرح برا بھی نہیں کہا جا سکتا، بٹ ان فیکٹ ایکچوئل ریفارمز لو لائنگ فروٹس ابھی بھی ہمیں ریچ آؤٹ کرنے ہوں گے۔ دا فیکٹ ریمینز کہ ایون رائٹ ناؤ بے روزگاری ایک بہت بڑے جن کی صورت ہمارے سامنے ہے اور انلیس ہم اب گروتھ کو فیول کریں، GDP کو اگریسولی بڑھانے کی کوشش کریں، the numbers on the unemployment side will continue to rise۔ سال 2025 ملکی سیاست کے حوالے سے بھی انتہائی اہم سال کے طور پر یاد رکھا جائے گا ناظرین۔ سیاسی بقا کی لاحاصل جنگ، حکومت کی جانب سے 280 کی رفتار سے لیجسلیشن اور قانون سازی، سینئر ترین ججز کے احتجاجاً استعفے، احتجاج کرنے والوں پر انتظامیہ کی سختیاں 2025 کے گزرے سال کا خلاصہ ہیں۔ سال 2025 میں پارلیمنٹ مکمل طور پر سیاسی انتشار کا شکار دکھائی دی۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان سیاسی گرما گرمی سڑکوں اور چوراہوں کے بعد پارلیمنٹ میں بھی دیکھنے کو ملی۔ پارلیمنٹ میں سال 2025 میں قومی اسمبلی اور سینٹ میں مجموعی طور پر 126 بل پیش کیے گئے۔ حکومت نے دونوں ایوانوں میں 56 جبکہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے ممبران نے انفرادی طور پر 70 قوانین متعارف کروائے۔ ان میں سے صرف 38 قوانین ایکٹ آف پارلیمنٹ کا درجہ اختیار کر سکے جبکہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاسوں سے 12 قوانین کو منظور کروایا گیا۔ پارلیمنٹ میں قانون سازی کے دوران حکومت نے تیز ترین آئین سازی اور قانون سازی کے نئے ریکارڈ قائم کر ڈالے۔ وفاقی آئینی عدالت کے قیام، آرٹیکل 243 میں ترمیم، جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم کر کے چیف آف ڈیفنس فورسز اور کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کے نام سے نئے عہدے متعارف کروائے گئے۔ 27ویں آئینی ترمیم سیاسی تنازعات کا شکار رہی اور اقلیت کے باوجود حکومت کو آئین سازی کا عمل مکمل کرنے کے لیے اپوزیشن اراکین کی فلور کراسنگ کا سہارا لینا پڑا۔ مسلح افراد سے متعلق آرمی، ایئر فورس اور نیوی ایکٹ، پریکٹس اینڈ پروسیجر اور الیکشن ایکٹ سے متعلق قوانین تیزی سے پاس کرائے گئے۔ پارلیمنٹ سے منظوری، الیکشن ایکٹ میں ترمیم اور عدالتی فیصلوں کے بعد تحریک انصاف کے اراکین کی حیثیت آزاد قرار دے کر مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں کو بانٹ دی گئیں، جس نے حکمران اتحاد کو 2/3 اکثریت دلوانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ خیبر پختونخوا سینٹ انتخابات میں حکمران اتحاد کو 3 اضافی نشستیں حاصل کرنے میں بھی مدد ملی، جبکہ مقدمات میں سزاؤں سے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز، پارلیمانی لیڈر سرتاج گل، ڈیپٹی پارلیمانی لیڈر احمد چٹھا سمیت صاحبزادہ حامد رضا کو اسمبلی رکنیت سے ہاتھ دھونا پڑے۔ دونوں ایوانوں میں سال 2025 میں جہاں اقلیتی بینچز کو اکثریت میں بدلتے دیکھا گیا، وہیں دوسری جانب قانون سازی میں عوامی مفاد کا تاثر کم جبکہ سیاسی مفادات عوامی مسائل پر حاوی دکھائی دیے۔ سال 2025 کے دوران مجموعی طور پر قومی اسمبلی کے 11 اجلاس اور پارلیمنٹ کے 2 مشترکہ اجلاس منعقد ہوئے۔ سال 2025 میں ایوان کی سب سے بڑی جماعت نے سیاسی بقا کی جنگ کا باقاعدہ اپنی جرنی کو کنٹینیو رکھا۔ اس کی شروعات مذاکرات سے ہوئیں۔ تحریک انصاف نے ان مذاکرات میں حکومت کے سامنے ایٹ دا بگننگ آف دس ایئر پہل 4 مطالبات رکھے کہ جن میں 26ویں آئینی ترمیم کا خاتمہ، جمہوریت اور آئین کی بحالی،
चोरी शुदा मैंडेट की वापसी और तमाम बेगुनाह सियासी असीरान की रिहाई शामिल थी। साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के दफ्तर से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया कि मुज़ाकरात इमरान खान की रिहाई से शुरू होंगे और आगे बढ़ेंगे। 2 जनवरी 2025 को यानी कि द स्टार्ट ऑफ दिस ईयर व्हिच आल्सो आयरॉनिकली स्टार्टेड विद डायलॉग, मुज़ाकरात के दूसरे इजलास में साबिक स्पीकर असद कैसर ने यह वाज़ेह किया था कि इमरान खान ने हुकूमत के सामने 2 मुतालबात पेश करने का कहा है। तहरीक इंसाफ की जानिब से जो 2 मुतालबात पेश किए गए उनमें सर-ए-फ़हरिस्त इमरान खान समेत तमाम रहनुमा और कारकुनान की रिहाई, जबकि दूसरा मुतालबा 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमीशन की तश्कील का था। गोया मुतालबात की फहरिस्त महदूद करके इमरान खान ने पहली बार अपने रवैये में लचक दिखाई। उस वक्त तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी तरजीह इमरान खान की रिहाई थी। तहरीक इंसाफ की हुकूमत से होने वाली इन मुज़ाकरात की 3 नशिस्तें हुई, ताहम ये मुज़ाकरात चौथी नशिस्त होने से पहले ही खत्म हो गए। तहरीक इंसाफ ने यह कहकर मुज़ाकरात खत्म कर ऐलान कर दिया कि 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए कमीशन कायम करने का मुतालबा पूरा नहीं हुआ, मुज़ाकरात इसलिए खत्म करते हैं। तातुल के शिकार नहीं होने चाहिए। मुज़ाकरात किसी डील के लिए नहीं कर रहे हैं, बस मुल्क की बेहतरी के लिए कर रहे हैं। कमीशन का ऐलान न होने की सूरत में आज से हमारे मुज़ाकरात कॉल ऑफ है। कोई भाव नहीं है, सारे ऑन बोर्ड है। सलीमा खानम भी एक पेज पे आ गई हैं। हाँ। जो भी थोड़ी बहुत कंफ्यूजन थी वो क्लियर हो गई है। आयरनी ये है कि साल 2025 में तहरीक इंसाफ के कारकुनान और रहनुमाओं का सबसे बड़ा मुतालबा इमरान खान की रिहाई था। अली अमीन गंडापुर की बतौर वज़ीर आला तैनाती के बाद उनका तशख़्ख़ुस उसी अंदाज में पेश किया गया था कि वो अपने इक़दामात में जारहाना हैं और इमरान खान की रिहाई के लिए 2 कदम आगे बढ़कर इक़दामात उठाएंगे। उन्होंने बज़ाते खुद ओहदा संभालने के बाद मुतअद्दिद मरतबा इस मामले पर गुफ्तगू की और ये दावा किया कि वो दिन दूर नहीं कि जब इमरान खान अवाम में मौजूद होंगे, ताहम ऐसा हो ना सका। 90 दिन के बाद 91 दिन या तो हम नहीं या फिर तुम नहीं, बहुत हो गया है। या हम सियासत छोड़ेंगे और या इमरान खान को रिहा करवाएंगे। एक बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि 90 दिन का राह से शुरू हो गए हैं और इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करेंगे, या फिर हम रहें या ना रहें। फिर इस सियासत का कोई फायदा नहीं है इस मुल्क के अंदर, क्योंकि सियासत नहीं है। ऐसी सियासत से बेहतर है हम सियासत ही ना करें। ताहम अली अमीन गंडापुर पर कारकुनान की जानिब से इल्ज़ाम आयद किया जाता रहा कि जब भी इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक कामयाबी के करीब आती है, अली अमीन गंडापुर मंजर से गायब हो जाते हैं। इमरान खान की रिहाई का मुतालबा लिए अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद तक मार्च की क़यादत की और पाबंदियों और रुकावटों के बावजूद इस्लामाबाद के डी चौक तक पहुंचने में कामयाब भी हो गए। ताहम यहाँ से उन्हें नाकाम लौटना पड़ गया। अली अमीन गंडापुर ने गुज़िश्ता साल 26 नवंबर को इस्लामाबाद जाने की कोशिश की थी, अगरचे अली अमीन वहां से एक बार फिर निकलकर खैबर पख्तूनख्वा पहुंचने में कामयाब हो गए, मगर इस नाकामी के बाद उन पर बड़े पैमाने पर पार्टी के अंदर से तनकीद की गई और बिलाखिर उन्हें ओहदे से हटा दिया गया। 8 अक्टूबर को खैबर पख्तूनख्वा में वजीर आला की तब्दीली का फैसला करते हुए सुहेल अफरीदी को नया सूबाई वजीर आला नामजद कर दिया गया। यूं एक नई सियासी जंग का आगाज हुआ। अडियाला जेल में कैद सियासी मुलाकातों पर खुद साख्ता पाबंदी आयद कर दी गई। इमरान खान से मुलाकात के बाद काबीना की तश्कील का फैसला तवील हो गया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने मुतअद्दिद बार इमरान खान से मुलाकात की कोशिश की। वजीर आजम से मुलाकात दरख्वास्त भी दी गई अदालत में और अदालत से जब रुजू किया गया 24 अक्टूबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल में कैदियों की सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी का कानून कलअदम करार देने का फैसला मुअत्तल कर दिया था, जबकि इमरान खान से जेल मुलाकातों के मामले पर सुपरिंटेंडेंट अडियाला जेल को हदायत देते हुए हुक्म दिया गया था। वकील सलमान अकरम राजा की जानिब से दी गई फहरिस्त के मुताबिक इमरान खान से मुलाकातों की इजाजत दी जाए। तमाम मुलाकातें जेल SOPs के मुताबिक कराई जाएं। तमाम अदालती फैसले के बावजूद हल्फ उठाने के बाद 10 बार वजीर आला KPK के लिए अडियाला जेल जाना और वापस आना मामूल का हिस्सा बन गया। उन्हें मुलाकात की इजाज़त एज ऑफ राइट नाउ नहीं दी गई। गुज़िश्ता 2 माह से हुकूमत ने खुद साख्ता तौर पर फैमिली, वकला और सियासी मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर रखी है। अलीमा खान समेत कारकुनान हर मंगल अडियाला जेल के बाहर जमा होते हैं। मुलाकात के लिए बाकायदा दरख्वास्त दी जाती है, एक फहरिस्त तैयार होती है, मुलाकात का वक्त ख़त्म हो जाता है मगर मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती। ख़वातीन पर वाटर कैनन का अब तक 3 बार इस्तेमाल किया जा चुका है। तमाम हुकूमत की जानिब से रवा रखे गए इस रवैये के साथ एक बार फिर तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश भी की गई। हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश के बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सदर महमूद खान अचकज़ई ने इमरान खान की बहन अलीमा खानन से मुलाकात की और इसके बाद ही अपने एलामिये में मुज़ाकरात की पेशकश को कबूल करने का ऐलान किया गया। तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बार फिर मुतालबात की फहरिस्त रखी गई। इन मुतालबात में इमरान खान की रिहाई माइनस कर दी गई है। अब हुकूमत अभी भी इस बात पर कायम है कि हम
رولز اور قانون کے مطابق چل رہے ہیں۔ ایک جانب مذاکرات کا معاملہ ہے تو دوسری جانب تحریک انصاف اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز کر چکی ہے۔ تحریک انصاف کا یہ دعویٰ ہے کہ اس بار اسٹریٹ موومنٹ نیکسٹ لیول تک لے کے جائی جائے گی۔ یہ تاثر بھی برابر موجود ہے کہ عمران خان اس وقت کسی بھی بات چیت کے موڈ میں نہیں اور بدستور مزاحمت کی سیاست پر زور دے رہے ہیں۔ سال کے آخری ماہ میں 11 دسمبر کو سابق ڈی جی ISI جنرل فیض حمید کو 14 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی۔ فیض حمید پر 4 الزامات عائد کیے گئے کہ جن میں سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونے، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کہ جو ریاست کی سلامتی اور مفاد کو نقصان پہنچانے والی تھی، اختیارات اور حکومتی وسائل کا غلط استعمال اور افراد کو غلط نقصان پہنچانے سے متعلق تھے۔ ملزم کو تمام الزامات میں مجرم قرار دیا گیا، جبکہ سال 2025 میں عدالتوں نے کئی اہم فیصلے تو کیے، تاہم اعلیٰ عدالتوں کی حیثیت اور خدوخال بھی تبدیل ہو گئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سپریم نہ رہی اور وفاقی آئینی عدالت وجود میں آ گئی۔ آئینی معاملات آئینی عدالت کے سپرد ہوئے، جبکہ دیوانی اور فوجداری مقدمات سپریم کورٹ کے حصے میں آئے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے تحت وفاقی آئینی عدالت قائم کی گئی۔ جسٹس امین الدین اس عدالت کے پہلے چیف جسٹس بن گئے۔ پارلیمان سے 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ترین ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ احتجاجاً مستعفی ہو گئے۔ دونوں ججوں نے اپنے استعفوں کی بنیادی وجوہات 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کو قرار دیا۔ تحریر کیے گئے استعفوں میں کہا گیا کہ 27ویں آئینی ترمیم آئین پاکستان پر سنگین حملہ ہے، ملک کی واحد اعلیٰ ترین عدالت کو منقسم اور عدلیہ کی آزادی کو پامال کر کے پاکستان کو دہائیوں پیچھے دھکیل دیا گیا ہے۔ تاہم 2025 میں سپریم کورٹ نے اہم فیصلے کیے۔ جون 2025 میں سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 5 کے مقابلے میں 7 کی اکثریت سے مخصوص نشستوں سے متعلق نظرثانی درخواستیں منظور کر لیں۔ عدالت نے مختصر فیصلے میں 12 جولائی کا فیصلہ کالعدم قرار دیا اور سنی اتحاد کونسل کو ریزرو سیٹس نہ دینے کا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا گیا۔ سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے عملاً حکمران جماعتوں بشمول اپوزیشن جماعت JUI پے کو اضافی نشستیں دینے کی منظوری دی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 7 مئی کو فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق آرمی ایکٹ کی شقوں کو بحال کرتے ہوئے عام شہریوں کے فوجی عدالتوں کے مقدمات چلائے جانے کو درست قرار دیا۔ اعلیٰ عدالت نے 9 مئی کے مقدمات میں 21 اگست کو عمران خان کی 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں منظور کیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ ہم درخواستیں منظور کر رہے ہیں، آرڈر ایسا لکھوائیں گے کہ کسی کا ٹرائل متاثر نہ ہو۔ سال 2025 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کئی اہم فیصلے دیے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں ڈویژن بینچ نے جعلی ڈگری کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری کی بطور جج تعیناتی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے نااہل قرار دے دیا۔ عدالت نے جیل میں قیدیوں کی سیاسی گفتگو پر پابندی کا قانون بحال کیا، جسے سنگل بینچ نے کالعدم قرار دیا تھا ماضی میں۔ جسٹس بابر ستار نے چیئرمین PTA کو برطرف کیا، جنہیں 2 روز بعد ہی ڈویژن بینچ نے بحال کر دیا، جبکہ خصوصی عدالت نے 20 دسمبر کو توشہ خانہ 2 کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو مختلف دفعات کے تحت مجموعی طور پر 17 سال قید کی سزا سنائی۔ ناظرین، آج سال 2026 کا پہلا دن ہے۔ گزرے سال میں پاکستان کی سب سے بڑی کامیابی بھارت جیسی 3 گنا بڑی طاقت کو عبرتناک شکست سے دوچار کرنا تھا، اپنی دفاعی برتری پوری دنیا میں ثابت کرنا رہا۔ پاکستان نے 4 دن کی مختصر جنگ میں صرف 52 منٹ کی فضائی جھڑپ میں بھارت کے 4 رفائل طیاروں سمیت 7 بھارتی جنگی طیارے مار گرائے اور بھارت کے دفاعی سسٹم S-400 اور ڈیجیٹل اور سوشل نیٹ ورکس کو ناکارہ بنا دیا گیا۔ پاک بھارت اس فضائی جھڑپ میں مجموعی طور پر 114 طیاروں نے حصہ لیا۔ پاکستان کے 42، بھارت کے 72 طیاروں نے صرف 100 کلومیٹر کے فاصلے سے ایک دوسرے پر حملہ کیا۔ بھارت پہلگام حملے کو جواز بنا کر پاکستان پر جنگ مسلط کرنے کے خط میں مبتلا تھا۔ آپریشن سندور کے نام سے پاکستان کے خلاف اشتعال انگیز فوجی مہم شروع کی گئی کہ جس کا جواب پاک فوج نے آپریشن بنیان المرصوص کے ذریعے دیا اور بالآخر صدر ٹرمپ کی مداخلت سے سیز فائر ہوا۔ آپ نے تمام تر تفصیلات 2025 کی دیکھیں۔ پاکستان کے لیے ڈپلومیٹکلی اور انٹرنیشنل سٹیج پر شاندار سال رہا۔ تھوڑا سا وقفہ، we're going to be right back۔ بھارت ایک بار پھر آبی جارحیت کا کھلا مظاہرہ کر رہا ہے۔ بھارت نے سنتاس معاہدے کی کھلی خلاف ورزی کرتے ہوئے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں دریائے چناب پر سٹیج 2 پن بجلی منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ بھارتی اخبار دی ہندو کے مطابق یہ پیش رفت ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے کہ جب پہلگام میں ہونے والے حملے کے بعد انڈیا نے پاکستان کے ساتھ سنتاس معاہدے کو خود ساختہ طور پر معطل کر رکھا تھا، held in abeyance which is completely illegal۔
हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से मुतालिक द हिंदू अखबार के मुताबिक माहिरीन की कमेटी ने इजलास के दौरान इस मंसूबे की मंजूरी दी है और इजलास की कार्रवाई के मुताबिक कमेटी ने इस बात का एतराफ भी किया है कि अगरचे दरियाए चनाब का पानी सिंतास मुआहदे के तहत इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान तकसीम किया गया है और इस मंसूबे के इब्तदाई पैरामीटर्स भी इसी मुआहदे की रोशनी में तय किए गए थे, ताहम अब सूरत हाल तब्दील हो चुकी है। पैनल ने अपनी रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि 23 अप्रैल 2025 से सिंतास मुआहदा मुअत्तल है, जिसके बाद इंडिया इस खित्ते में पानी के ज़खायर और बिजली के मंसूबों पर तेजी से काम कर रहा है विदाउट शेयरिंग एनी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन विद पाकिस्तान। वाज़ेह रहे कि जब तक सिंतास मुआहदा फाल था, पाकिस्तान को सिंध, झेलम और चनाब के दरियाओं पर हकूक हासिल थे, जबकि इंडिया को रावी, ब्यास और सतलुज के पानियों के इस्तेमाल का हक दिया गया था। ये मंसूबा भारत के गैर कानूनी कब्जे में मौजूद जम्मू और कश्मीर में तामीर किया जाएगा और इससे 260 मेगावाट तक बिजली पैदा होने की तवक्को है। इस मंसूबे पर मजमूई लागत 3,277 करोड़ 45 लाख भारतीय रुपए बताई जा रही है। नाज़रीन, इससे कबल 16 अक्टूबर को भारत की वजारत माहौलियात की एक आला सतही कमेटी ने जम्मू कश्मीर के इलाके रमबान में दरियाए चनाब पर 1856 मेगावाट बिजली पैदा करने के हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की एनवायरमेंटल क्लियरेंस यानी कि इस मंसूबे के माहौलियात पर मंफी असरात ना पड़ने के हवाले से मंजूरी दी थी। इंडिया की खबरसाल एजेंसी के मुताबिक सावलकोट प्रोजेक्ट दरियाए चनाब के तास में इंडिया के सबसे बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक मंसूबों में से एक है और स्ट्रेटेजिक लिहाज से अहम समझे जाने वाला ये मंसूबा तकरीबन 4 दहाइयों से तात्तुल का शिकार था। ताहम भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की खुद साख्ता मुअत्तली के बाद इस मंसूबे पर जोरों से काम जारी है। इंडिया की जानिब से स्टेज 2 हाइड्रो प्रोजेक्ट बनने का पाकिस्तान पर क्या असर होगा? सिंतास मुआहदे की मुअत्तली के दौरान ऐसे मंसूबों से इंडिया किस तरह फायदा उठाएगा एंड हाउ विल दिस नेगेटिवली इम्पैक्ट पाकिस्तान एंड पोटेंशियली पुट दिस एंटायर रीजन एट द ब्रिंक ऑफ वॉर। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तानी कमिश्नर फॉर इंडस वाटर सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह साहब मौजूद हैं। शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, पहले तो फरमाइएगा कि वी अंडरस्टैंड एनवायरमेंटल चैलेंजेस और एक माहौलियाती तब्दीली आ रही है, बट उस पे बाद में बात करेंगे। पहले बताइए कि भारत अभी कर क्या रहा है एग्जैक्टली? सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी कैसे हो रही है? हाउ इज इट इंडेंजरिंग पाकिस्तान? जी, बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए बुलाया। मैं इसके अंदर सबसे पहले एक जो है वो कॉन्टेक्चुअलाइज़ करना चाहूँगा कि सिंतास मुआहदे के तहत दोनों स्टेट्स ने कुछ जो हैं वो राइट्स और जो हैं वो ऑब्लिगेशंस को जो है वो आपस में तय किया था एक काफ़ी लंबी नेगोशिएशंस करके, और उसके बाद 1960 के अंदर ये तय पाया था कि हमारे जो हैं ये रिवर्स हैं, सक्सेसिव रिवर्स हैं इंडस बेसन के अंदर, उसमें इंडस है और उसकी ट्रिब्यूटरीज़ हैं जिसमें झेलम है, चनाब है, रावी और ब्यास और सतलुज हैं। तो ये इनको जो है वो इस तरीके से इस्तेमाल किया जाए और एक ऐसा फार्मूला बनाया जाए कि जिसमें दोनों कंट्रीज़ की एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंस भी ना हो, बट एट द सेम टाइम दोनों कंट्रीज़ के पास जो पानी की अवेलेबिलिटी है वो एक प्रिडिक्टेबल फॉर्म के अंदर अवेलेबल रहे, ताकि कोई जो है वो एलिमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी बियॉन्ड द नेचर जो है वो ना हो और वो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज ना हो, स्पेशली फॉर लोअर रिपेरियन। जी, ऑफ कोर्स लोअर रिपेरियन के लिए। तो ये इस कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान ने अपने वाटर के राइट्स जो कि ईस्टर्न रिवर्स के ऊपर इवन बिफोर पार्टीशन थे वो फोरगो किए, सरेंडर किए, सो दैट कि ये बारगेन जो है वो स्ट्रक हो जाए। और फिर ये पाकिस्तान ने अपने राइट्स को सरेंडर करते हुए 3 वेस्टर्न रिवर्स जिसके अंदर इंडस, झेलम और चनाब के पानी है, वो उसके ऊपर एक अनरिस्ट्रिक्टेड राइट टू यूज़ द वाटर्स ऑफ द 3 वेस्टर्न रिवर्स वो एक सिक्योर किया था, और जिसको दोनों कंट्रीज़ ने जो है वो एग्री किया। साथ ही साथ मुआहदे के अंदर ये भी तय पाया कि इस मुआहदे की इम्प्लीमेंटेशन के दौरान अगर दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिस्पाइट द फैक्ट कि जितनी क्लैरिटी के साथ इसकी प्रोविजंस लिख दी गई हैं, फिर भी अगर कोई तनाज़ा हो जाए तो फिर उसको एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म के तहत गुड फेथ में एक कोऑपरेटिव स्पिरिट के तहत बैठ के उनको जो है वो किया जाएगा, हल किया जाएगा। ये एक इसकी मजमूई जो है वो हैयत है सिंतास मुआहदे की। अब वहाँ सिंतास मुआहदे में जहाँ पाकिस्तान को मगरबी दरियाओं का अनरिस्ट्रिक्टेड राइट दिया गया, वहाँ पे इंडिया को भी कुछ लोकल यूजेस अलाउ किए गए, और वो यूजेस जो थे उनको क्वालिफाई किया गया कि इंडिया ये यूजेस कर सकता है प्रोवाइडेड कि पाकिस्तान में आने वाले पानी के कुदरती बहाव के अंदर किसी किस्म की तब्दीली वाक़या नहीं होगी, और वो सारी की सारी सब्सटेंटिव प्रोविजंस उसमें ऐड कर दी गई। ये सब कुछ दोनों कंट्रीज़ ने आपस में तय किया। फिर भी ये जो है वो एहतमाल था कि फिर भी इसके अंदर कहीं पे आपस में तनाज़ा हो, तो फिर उसको हल करने के लिए भी पूरा एक आर्टिकल 9 इसके अंदर दिया गया, जिसके अंदर न्यूट्रल एक्सपर्ट और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है बायलैटरल के बाद। ये मुआहदा चलता रहा, और एक और इस मुआहदे की सबसे अहम तरीन बात जो कि आज के हमारे कॉन्टेक्स्ट के अंदर है वो ये है कि ये इस सिंतास मुआहदे को
جو ہے وہ ایکسپلسٹلی ڈیلیبریٹلی ڈی پولیٹیسائز کیا گیا، اور یہاں تک اس کے اندر ایک پروویژن ایڈ کی گئی کہ دونوں کنٹریز کے آپس کے جو ٹیریٹوریل کلیمز ہیں، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ انڈین اللیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر کے اوپر جو ہے وہ انڈیا کا رائٹ پاکستان تسلیم نہیں کرتا، اور پاکستان یو این کی قرارداد کے اوپر بات کرتا ہے کہ وہاں کے لوگوں کو سیلف ڈٹرمنیشن کا رائٹ ہونا چاہیے. تو ٹریٹی میں یہ کہا گیا کہ یعنی فار دا پرپزز آف ٹریٹی دونوں کنٹریز کے ٹیریٹوریل کلیم اس ٹریٹی کی وجہ سے جو ہے وہ کسی بھی ایک جو ہے وہ انداز سے کنسٹرو نہیں کیے جائیں گے، اور وہ اپنی اپنی جگہ پہ اپنے میرٹس پہ پولیٹیکل ڈومین کے اندر ریزالو ہوں گے. تو یہ ٹریٹی جو ہے اس کو ڈیلیبریٹلی ڈی پولیٹیسائز کیا گیا اور انسولیٹ کیا گیا، اور انسولیٹ کیا اینی کائنڈ آف پولیٹیکل ایگزیکٹلی ڈسینٹ. اور پھر اس کی مینیفیسٹیشن آپ دیکھیے کہ یہ 60 میں ٹریٹی ہوتی ہے، اس کے بعد دونوں کنٹریز کے بیچ میں فل اسکیل وارز ہوئی ہیں، جس میں 1965 کی وار ہے، اور یہ ٹریٹی چلتی رہی ہے. 1971 کی وار ہوئی ہے، پھر کارگل کی وار ہوئی ہے، اس کے بعد اور بھی جو ہیں وہ اسکرمشز چلتی رہی ہیں. لائن آف کنٹرول بھی کبھی ہماری اس طرح سے پیسفل نہیں رہی، لیکن اس کے باوجود یہ ٹریٹی چلتی رہی ہے. اور یہ اس ٹریٹی کے تحت جو ہے وہ انڈیا نے بینیفٹس لیے ہیں. یہ ایک اور امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ یہ ٹریٹی ڈی پولیٹیسائز تھی، کیونکہ یہ ٹریٹی انڈیا کو بینیفٹ کرتی تھی. آن ون ہینڈ جو ہے وہ ایسٹرن ریورس کا پورا پانی انڈیا کو دیتی تھی، اور آن دا ادر ہینڈ ویسٹرن ریورس کے اوپر انڈیا کو یہ ہائیڈرو الیکٹرک پاور جنریشن کا رائٹ دیتی تھی. وہاں پہ یہ 1.3 ملین ایکرز کو اریگیٹ کرنے کا رائٹ دیتی ہے، اور جو ہے وہ اسی طرح سے وہاں پہ ڈرنکنگ اور باقی پرپزز کے لیے دیتی ہے، نان کنزمپٹیو یوزز کے لیے. جس کے نتیجے میں انڈیا نے تینوں ایسٹرن ریورس کا کمپلیٹ پانی یوٹیلائز کیا ہے. آج کی ڈیٹ میں پاکستان کے پاس ہارڈلی کوئی واٹر ہوتا ہے ایکسیپٹ ان دا فلڈز. اور ویسٹرن ریورس کے اوپر انڈیا نے آج کی ڈیٹ تک 1960 سے آن ورڈز کو تقریباً جو ہے وہ 3 سے 4 ہزار میگا واٹ تک کی کیپیسٹی ڈیولپ کر لی ہوئی ہے. تو آپ امیجن کیجئے کہ یہ سب ٹریٹی کے بینیفٹس ہیں جو کہ انڈیا نے لیے ہیں. اور تھرڈ پارٹی جو ہے وہ ریزولوشن کے اندر بھی ہم گئے ہیں، اور وہاں پہ انڈیا نے کیا اٹ انڈیورڈ. تو یہ ایک پوائنٹ تھا، اور یہ ڈی پولیٹیسائز تھی اینڈ اٹ انڈیورڈ. سو اب بطور ہتھیار پانی کا استعمال، یہ تو آپ کے 2025 کی رپورٹ میں پڑھی تھی، اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندوں نے بھی اس بات کو ہائی لائٹ کیا کہ بطور ہتھیار استعمال ہوگا. اور اب بھارت کیسے استعمال کر رہا ہے؟ اب اس میں جو ہے وہ اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ کے سوال کا جواب اس طرح سے دینا چاہوں گا کہ جو ہے وہ اپریل میں 2025 میں جو ہے وہ انڈیا نے یہ اناؤنس کیا پوسٹ پہلگام اٹیک کہ ہم اس ٹریٹی کو ابینس میں پلیس کر رہے ہیں. فرسٹ آف آل جو لوگ لا اینڈ فار دیٹ میٹر جو ہے وہ انٹرنیشنل لا کو سمجھتے ہیں، وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ لاز آف ٹریٹی کی جو ہیں وہ اس کے اندر دا ورڈ ابینس از ایبسلیوٹلی ناٹ نون ٹو دی انٹرنیشنل لا. تو انڈیا نے ایک ڈیلیبریٹ وے میں ایک ویگنس کریٹ کی، اور وہ اس ویگنس سے کنوینینٹلی اپنے لیے ایک اسپیس کریٹ کی کہ وہ اس ٹریٹی کو جسٹ ایک اناؤنسمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر جو ہے وہ ہمارے یہ ویسٹرن ریورس کے پانی کو وہ یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے. اور یہ اپریل کے بعد پھر یعنی جو ہے وہ ہمارے خیال کے مطابق سب سے پہلا جو ہے ایک جو ہے وہ ان لافل ایکٹ فرام انڈین سائڈ تھا، وہ یہ تھا کہ انہوں نے ٹریٹی کو یونیلیٹرلی ابینس میں اناؤنس کیا. اور اس کے بعد پھر 3 ایپیسوڈز ہیں جس کے اندر ہمارے پاکستان میں جو ہے وہ چناب ریور کے فلوز کے اندر آرٹیفیشلی وہاں پہ مینیپولیشنز کی گئیں، جس میں 2 ایپیسوڈز مئی کے مہینے میں ہیں 2025 میں، اور ایک ابھی دسمبر کے منتھ میں ہوئی ہے جو ہمارا اپنا یہ پچھلا مہینہ تھا 2025 کا لاسٹ منتھ. اور اس کے بعد پھر انڈیا جو ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ ہیڈ لائن رپورٹس نیوز کے اندر آ رہی ہیں، جس میں ابھی ریسنٹلی انہوں نے دلہستی سٹیج 2 کی بات کی ہے کہ جی وہ اس کے اوپر بھی کام کا آغاز ہونے جا رہا ہے. اور اس سے پہلے انہوں نے سول کوٹ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی بات کی کہ وہ اس کی بھی تعمیر کا کام شروع ہے. اسی طرح سے ٹریٹی کو ابینس پہ پلیس کرنے سے پہلے جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ پاکستان کے بائی لیٹرل لیول کے اوپر پکل دل کے اوپر بھی تنازعات چل رہے تھے، اور اسی طرح سے بائی لیٹرل لیول پہ اور بھی پروجیکٹس تھے جس کے اندر لوور کلنئی ہے اور کچھ اور پروجیکٹس ہیں جس کے اوپر جو ہے وہ پاکستان بائی لیٹرل لیول کے اوپر انگیج تھا، دونوں کنٹریز آپس میں انگیج تھے. تو وہ بھی اب ایٹ ہالٹ ہو گئے ہیں بیکاز آف انڈیاز نان کوپریشن. تو جو آپ کا اسپیسیفک کویشچن تھا کہ اب جو ہے انڈیا جو ہے وہ ابینس کے بعد کس طریقے سے اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے، خلاف ورزی میں فلوز کی مینیپولیشن میں نے آپ کو ایکسپلین کی. اس کے علاوہ جو یہ ایک وداؤٹ انفارمنگ پاکستان جو کہ صریحاً خلاف ورزی ہے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کے انیکشر ڈی کے پیراگراف 9 کی، جس کے اندر انڈیا کے جو ہے ہائیڈرو پاور جنریشن کے رائٹ کو کوالیفائی کیا گیا ہے کہ اگر انڈیا ویسٹرن ریورس پہ کسی بھی ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی تعمیر کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کے کام کو شروع کرنے سے کم از کم 6 ماہ پہلے پاکستان کو آگاہ کرے گا اس کے پورے ڈیزائن کے مطابق،
اور وہ ڈیزائن کے پرٹیکولرز اپینڈکس 2 کے اندر دیے گئے ہیں، جس کے تحت پاکستان کو یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے آپ کو سیٹسفائی کرے کہ یہ ڈیزائن جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے پاکستان میں آنے والے پانی کے بہاؤ کے اندر کوئی متاثر نہیں کرے گا. اور اگر پاکستان جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے تو پاکستان کو یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے آبجیکشنز کنوے کرے اور پھر ان آبجیکشنز کو ریزالو کرنے کا پورا ایک فریم ورک ہے. تو لہٰذا پاکستان کو صرف جو ہے وہ اخباروں میں سے اور نیوز رپورٹس میں سے یہ پتہ چلا، جس کے اوپر میں نے اپنے کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ، کیونکہ میں ایک بات واضح کروں کہ یہ انڈیا کی جو ہے وہ یونیلیٹرل ابینس سے یہ ٹریٹی جو ہے وہ ابینس میں نہیں چلی جاتی. یہ ٹریٹی فلی انفورس ہے. آپ یہ سنتاس معاہدہ آپ کے لیے ایک لازمی بین الاقوامی ذمہ داری ہے. ایگزیکٹلی. سو اٹ کی ناٹ بی پٹ ان ابینس، بٹ اسینشلی اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 سے 4 ہزار میگا واٹ اپنی بجلی کی صلاحیت بنانے کے بعد بھی وچ از ان دا پاسٹ بین ڈن according to the pact جس طرح واضح کیا گیا ہے کہ پاکستان سے شیئر کیا گیا ہے, and we've had that kind of a buffer zone where we can go back and forth and check کہ ہم متاثر نہ ہو رہے ہوں, مگر اب یہ نہیں کیا جا رہا, اب صرف یہ فقط اخباروں میں بتایا جا رہا ہے اور کام شروع کیا جا رہا ہے. جی بالکل. and so we have not gone through وہ جو ایک لازمی پارلے ہے جس کے اندر آپ ڈسکس کریں گے اس کی ڈیٹیلز. جی آپ کی اپنی اسٹڈی کے مطابق جو پروجیکٹ یہ لوگ اب سٹارٹ کر چکے ہیں ہمیں کس طرح منفی طور پہ امپیکٹ کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ ایک تھوڑی سی اس کے اندر جو ہے وہ ٹیکنیکل ڈیٹیل انوالوڈ ہے, کیونکہ فیکٹ آف دا میٹر جو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت تک جو ہے وہ انڈیا نے فارملی اپنے پروجیکٹ کی ڈیٹیل ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی. جب تک شیئر نہیں کی تو اس وقت تک پاکستان اس کو جو ہے وہ میننگ فل مینر کے اندر جو ہے وہ اسیس اس طرح سے نہیں کیا جا سکتا, لیکن جتنی جو ہے انفارمیشن اس وقت پبلک ڈومین کے اندر اویلیبل ہے وہ اس کو دیکھتے ہوئے اور پاسٹ ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے, جس کے اندر چناب ریور اور اس کی جو ہے وہ ٹریبیوٹریز کے اوپر جو انڈیا کے پروجیکٹس ہیں اس میں یہ ایک ہماری اپریہنشن ہے کہ پکل جو ہے وہ پکل دل ایک ان کا سٹوریج پروجیکٹ ہے جو کہ جو ہے وہ چناب ریور کی ایک وہ رائٹ بینک ٹریبیوٹری کے اوپر ہے, اور انڈیا کا پکل دل کا ڈیزائن اس طرح سے کیا جا رہا ہے کہ پکل دل کے پانی کو ٹنل کے ذریعے ڈائیورٹ کر کے اور دلہستی کے ریزروائر میں اس کو ڈالا جائے گا, اور دلہستی ریزروائر سے پھر وہ جو پانی ہوگا اضافی پانی ہوگا وہ پانی استعمال کر کے دلہستی کی کیپیسٹی کو انکریز کیا جائے گا. تو دیئر فور اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے نہیں, اب یہ جو ہے وہ بیسیکلی ڈیپینڈ کرتا ہے جب تک بائی لیٹرل لیول کے اوپر اس کے اوپر ریزولوشن نہیں ہو جاتا اور دونوں کمشنرز ایگری نہیں کرتے. ہمارا کنسرن ہے دیٹ وی فیل کہ یہ کام شروع ہو چکا ہے. جی دیکھیں, کام شروع ہونے سے زیادہ جو چیز اہم ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت یہ پروجیکٹ آپریشنل ہوں گے تب ہی یہ مینیپولیشن کی کیپیبلٹی اس کے پاس آئے گی, لیکن وہ اس کا سیڈ اس وقت وہاں پہ پلیس کر رہے ہیں. تو دیئر فور یہ اس وقت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کے پاس معاہدے کے تحت انڈیا کو پوری انفارمیشن دینی ہے, پاکستان اس کو ایگزامن کرنے کے بعد آئیدر اپنے آپ کو سیٹسفائی کرے گا یا اس پہ آبجیکشنز ریز کرے گا, اور آبجیکشنز کو بائی لیٹرل لیول پر ریزالو ہونا. ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں ٹو گیٹ دس انفارمیشن کہ اگر نہیں دی جا رہی, نہیں شیئر کی جا رہی, ڈو وی ہیو ابنڈنٹ ایویڈنس ٹو برنگ اٹ؟ جی اب یہ اس کے اندر یہ ہے کہ جو ہمارے پاس اس وقت میڈیا کی رپورٹس ہیں اس کے اندر جو ہیں وہ انڈیا کے جو ہیں وہ کافی ریلائبل جو ہے نیوز پیپرز ان کے جو ہیں وہ دا ہندو اور ان کا جو ہے وہ ٹریبیون اور ان کے باقی اخباروں میں یہ والی نیوز آئی ہیں, اور اس کے اوپر میں نے اپنے کاؤنٹر پارٹ کو کورسپونڈنس کی ہے 28 دسمبر کو. 25 دسمبر سے یہ والی نیوز جو ہیں وہ اخبارات میں آ رہی ہیں, 25, 26, 27 اور 28 تک آتی رہی ہیں. تو ہم نے 28 کو ان کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہے. جو جہاں تک آپ کا کوشچن ہے لیگل کا, تو لیگل ریکورس میں پاکستان کے پاس کیونکہ ٹریٹی فلی انفورس ہے, تو اگر بائی لیٹرل لیول کے اوپر ڈیفینیٹلی جو ہے انڈیا اپنی اوبلیگیشنز فلفل نہیں کرتا تو پاکستان کا یہ رائٹ جو ہے وہ ریزروڈ ہے, اور ٹریٹی یہ رائٹ دیتی ہے ایگزیکٹلی کہ ہم اس کو ایسکیلیٹ کر سکتے ہیں تھرڈ فورم کے لیے. اوکے, مگر آپ نے اپنی لیول کے اوپر اسے جب ایڈریس کیا تو کیا جواب آیا؟ جی ابھی تک ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا آفیشلی. جی. اینڈ ہاؤ لانگ ول وی ویٹ؟ یہ اس کے اندر جو ہے وہ ابھی تو کنسٹرکشن اس کی سٹارٹ نہیں ہوئی, بیسیکلی یہ ایک جو ہے وہ ڈیزائن سٹیج کا ڈسپیوٹ ہے, تو اس میں ہم اس کو کیئرفلی دیکھ رہے ہیں کہ ڈیزائن سٹیج کے ڈسپیوٹ کو ایک جو ہے وہ ریزنیبل وے میں, کیونکہ پاکستان ڈونٹ وانٹ ٹو بی سین ایز اے پارٹی جو کہ ایک ہیسٹ کے اندر کوئی کام کر رہے ہیں, لیکن ہم نے اپنے کنسرنس کو ریکارڈ کر لیا ہے اور ان کو ہم نے پلیس کر دیا ہے ریکارڈ کے اوپر اکارڈنگ ٹو دی فریم ورک آف دا انڈس واٹر ٹریٹی, اور ہمارا رائٹ اس کے اوپر ریزروڈ ہے. تو ہم اس کے اوپر ایک جو ہے وہ آپ یہ کہہ لیجئے کہ ایک جو ہے وہ ریزنیبل ٹائم فریم کے اندر ہم اس کو ریز کریں گے. ریزنیبل ٹائم فریم اینڈ ود ریزنیبل ڈاؤٹ. جی. اب آپ کا دریائے چناب پر جو ڈیموں کی یہ منصوبہ بندی ہو رہی ہے اور یہ جو ری راؤٹنگ کی بات بھی آپ کر رہے ہیں,
اس حوالے سے آف کورس کچھ ہڈن تو رہ نہیں سکتا. دس از ایکچولی دس از گوئنگ ٹو بی فزیکلی سم تھنگ دیٹ کین بی سین اینڈ ول بی رپورٹڈ آلریڈی. اس کے اوپر کوئی ٹائم فریم ہے ہمارے پاس ٹو ایکٹ؟ I mean, I understand جس طرح آپ نے کہا we can't act in haste, we don't want to be seen as an irresponsible actor. Correct. But is there a time frame in which we are safe? دیکھیں جو سیفٹی کی بات ہے نا, بات یہ ہے کہ جو obligation آپ کی ہے وہ تو آپ نے پوری کرنی ہے, اور یہ بات میں جو ہے وہ انڈیا کے لیے کر رہا ہوں. اگر انڈیا اپنی obligation fulfill نہیں کرتا, کسی بھی طریقے سے پانی کی مینیپولیشنز کرتا ہے, اور وہ مینیپولیشنز جی ہاں وہ اس کی 3 جو ہیں ایپیسوڈز ہوئی ہیں, لیکن جو ایک بگ وے کے اندر مینیپولیشن ہے جس کے اندر پاکستان کے پاس آنے والا پانی ٹو اے سگنیفیکنٹ ڈگری جو ہے وہ ڈینائی ہو جاتا ہے, اور وہ ڈائیورٹ کر لیا جاتا ہے کسی ایک بیسن سے دوسرے بیسن میں, اور پاکستان میں وہ پانی نہیں آ پاتا. تو یہ ایک ایسی تھریش ہولڈ ہوگی جس کے اوپر گورنمنٹ آف پاکستان آن ریکارڈ ہے کہ پھر پاکستان اپنے رائٹ کے واٹر کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کر سکتا. یہ پاکستان کے پارٹ کے اوپر اس سٹیج کے اوپر جو ہے وہ ارریشنیلٹی کاؤنٹ نہیں ہوگی. یہ بیسیکلی لیکن ہم بڑی پریکیریس سچویشن میں آ گئے نا شاہ صاحب. آپ دیکھ رہے ہیں ایک تو ہمالیہ کے گلیشیئرز کی میلٹنگ کا عنصر ہے, آپ کے ماحولیاتی نظام کو بڑے شدید خطرات لاحق ہیں. سو وی کانٹ فائٹ اگینسٹ نیچر سو ٹو سے, اینڈ دوسری طرف انڈیا کے پھر یہ ایڈونچرزم ہے. So, I mean, when I ask you this کہ کیا ٹائم فریم ہے, the clock is ticking against us. All the future wars ہوں گی پانی کے اوپر. آبی جاریت ویسے ہی آپ نے دیکھی ہے, اور اب تو اپنے مضموم عزائم کا ویسے ہی سینے پہ ہاتھ مار کے مودی صاحب اعلان کرتے ہیں. So, I'm not saying act irresponsibly, but I'm saying کہ time is not in your favor. ہمارے لیے ہمیں بھی تو کہیں نہ کہیں ذرا سا I think aggressively initiative لینا ہوگا. دیکھیں یہ اس کے اندر نا جو ایک بہت ہی جو ہے وہ امپورٹنٹ چیز انڈرسٹینڈ کرنے کی, اگر آپ اس کو ٹائم فریم کے جو ہے وہ پرسپیکٹو میں اگر آپ انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ تھریش ہولڈ ہے وہ یہ ہے کہ ان 3 ویسٹرن ریورز کے پانی کی جو ہے وہ اکراس دا بیسن اگر ڈائیورژن کرنے کے لیے کوئی بھی انیشیٹو لیا گیا, یعنی وہ اس کا بگننگ آف دا انیشیٹو جو ہے نا وہ پاکستان کے لیے ایسی ہے جیسے کہ پاکستان کے پانی کو ڈائیورٹ کر لیا گیا. بالکل. تو دیئرفور وہ چیز کسی بھی صورت میں جو ہے آج کل کے ٹیکنالوجیکل جو ایک پیرافینیلیا اویلیبل ہے اس میں سیٹلائٹس ہیں, وہ ہم اس کو کلوزلی مانیٹر بھی کر رہے ہیں, ڈے ٹو ڈے بیسس پہ مانیٹر کر رہے ہیں. اور اگر کسی سٹیج کے اوپر اس قسم کی انٹرونشن ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی پھر اس وقت کسی قسم کا رول بیسڈ آرڈر اگر دوسرا کنٹری, آپ کا نیبرنگ کنٹری اگر اس کو آنر نہیں کرتا, تو پھر جو ہے وہ اس کا اونس اور اس کا برڈن جو ہے وہ پھر جو ہے وہ اسی کے اوپر ہوگا. ڈیفینیٹلی. And we will do what needs to be done. Exactly. Which is what, شاہ صاحب? That is a red line, Pakistan's red line, اور اس کے اوپر گورنمنٹ آف پاکستان ریکارڈ کے اوپر ہے کہ that will be a very clear act of war. Act of war, وہی میں جنگ کی طرف ہی آ رہی تھی نا. Of course جی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. دیکھیں آپ کے حصے کا پانی ہے, آپ کے حصے کے پانی کو کوئی بھی اپنی ومز کے اوپر اپنی ایک جو ہے وہ ہیوبرس میں آ کے اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی ٹنکرنگ کرنا شروع کر دے, تو یہ رول بیسڈ آرڈر میں یہ دنیا ایک قاعدے اور ضابطے کے تحت چلتی ہے. اس کے اندر اسٹیٹس کی ایک دوسرے کی طرف کچھ رائٹس اور اوبلیگیشنز ہوتی ہیں. تو اگر آپ اس کو یونیلیٹرلی اتنا ایزی سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ایز اف پاکستان از یعنی یہ کوئی جو ہے وہ اسٹیٹ ہی نہیں ہے یا اس کا کوئی رائٹ ہی نہیں ہے, تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا ایک ریئیکشن ہے جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے ان ایکووکل مینر میں اس کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے. اس میں دریائے چناب شاہ جی شدید موسمیاتی دباؤ کا شکار ہے. آلریڈی جو انویسٹیگیشنز اور رپورٹس شائع ہو رہی ہیں, آپ کے چناب طاس میں گلیشیئرز کے حجم میں 33.3% کمی آلریڈی واقع ہو چکی ہے. سو اب اس کے باعث تو پانی کے بہاؤ میں کوئی بھی مصنوعی رکاوٹ ہو, کوئی بھی ایسی, آپ کہہ رہے ہیں سیٹلائٹ سے ہم مانیٹر کر رہے ہیں, مگر یہ کام تو شروع ہوا ہوا ہے. فار می ٹو بی ایکچولی فرینکلی انٹرویوئنگ یو ٹوڈے, آپ کو بلایا, آپ کو دعوت دی اسی لیے بیکاز یہ کام تو شروع ہو گیا. علاقائی آبی سلامتی ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ آپ کہیں گے از اٹ ایٹ رسک؟ Indeed it is at risk because of nature first and then secondly because of this so میں اس میں یہ کہوں گا کہ totally irrational attitude and behavior of the government of India. تو ہم خطرے میں آلریڈی ہیں. جی بالکل. دیکھیں یہ والی صورتحال صرف چناب کے ساتھ نہیں ہے, یہی صورتحال جہلم کے ساتھ بھی ہے, اور انڈس میں قدرے کم ہے لیکن وہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے گلوبل وارمنگ اس وقت ایک کنسرن ہے جس کی وجہ سے گلیشیئرز جو ہیں وہ ہمارے ریڈیوس ہو رہے ہیں, اور گلیشیئرز کی ریڈکشن سے ہم سب سے ہائی الرٹ ابھی چناب اور جھیلم کے حوالے سے. جی ہاں, چناب میں سب سے زیادہ ہماری ولنریبلٹی ہے ایز کمپیئر ٹو جھیلم اینڈ دین ایز کمپیئر ٹو انڈس. بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم ٹوڈے. آپ نے گفتگو سنی. بیڈ فیتھ ایکٹر
انگریزی کا ایک لفظ ہے جس کو عملی جامہ نہ صرف 2025 میں اسرائیل نے پہنایا ہے بلکہ بھارت نے بھی ببانگ دہل پہنایا ہے اور اناپولوجیٹکلی پہنایا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔